الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين، قوم فرعون، ألا يتقون؟ قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني، فأرسل إلى هارون. ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا، فاذهبا بآياتنا، إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين، أن أرسل معنا بني إسرائيل. صدق الله مولانا العلي العظيم. یہ سورہ شعراء کا دوسرا رکوع ہے، اور دسویں آیت سے یہ رکوع شروع ہوتا ہے. اس سورت میں اللہ تبارک و تعالی نے پرانی قوموں کے احوال بہت مؤثر انداز میں بیان فرمائے ہیں، اور یہ بات آپ کے سامنے بار بار آ چکی ہے کہ قرآن کریم فی نفسی ہی کوئی قصے کہانی کی کتاب نہیں ہے کہ اس میں واقعات ذکر کیے گئے ہوں اور اس اعتبار سے کوئی دلچسپی لوگوں کے سامنے پیش کی گئی ہو، بلکہ واقعات جو بیان ہوئے ہیں وہ کسی خاص حکمت اور نصیحت کے پیش نظر بیان کیے گئے ہیں، اور اس میں یہ بھی نہیں ہے کہ سارے واقعات یکجا بیان ہوئے ہوں یا ایک مرتبہ بیان ہوئے ہوں، بلکہ جب جیسی ضرورت ہے، کہیں تفصیل، کہیں اجمال، کہیں مکمل، کہیں کوئی ٹکڑا، جیسی ضرورت ہوتی ہے واقعات ذکر کیے جاتے ہیں، اور ان کے ضمن میں بڑی عبرتیں اور نصیحتیں ہوتی ہیں. خصوصاً انبیاء بنی اسرائیل اور قوم بنی اسرائیل اور فرعون، اس کے متعلق واقعات بکثرت اور جا بجا مختلف صورتوں میں بیان ہوئے ہیں. یہاں پر بھی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ہارون علیہ السلام
کا فرعون سے جو مکالمہ ہوا اور اس نے جو جواب دیا اور پھر آخر میں جادوگروں سے مقابلے کی نوبت آئی اور پھر فرعونیوں کا کیا انجام ہوا اور اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی کیسے مدد فرمائی، اس کا بہت اچھے انداز میں ذکر کیا جا رہا ہے. جہاں سے یہ ذکر شروع ہوتا ہے، اس سے پہلے کا جو حصہ ہے وہ دوسری صورتوں میں بیان ہوا ہے، خاص طور پر سورہ قصص میں، کہ فرعون کو اس کے بعض حواریوں نے، حوالی موالی نے، درباریوں نے یہ بتا دیا تھا کہ قوم بنی اسرائیل، اس میں ایک لڑکا پیدا ہوگا جو تمہاری حکومت کو زیر و زبر کر دے گا، اور یہ جو بنی اسرائیل تھے یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے، اور ان کا اصل وطن تو ملک شام تھا، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں یہ سب مصر میں آ کر آباد ہو گئے تھے اور بڑی تعداد ان کی ہو گئی تھی. بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ تقریباً 6 لاکھ میں کی تعداد تک یہ پہنچ گئے تھے، لیکن مصر کے جو اصلی باشندے تھے ان کو قبطی کہا جاتا ہے، وہ فرعون کے لوگ تھے، اور رفتہ رفتہ ایسی صورتحال بنی کہ یہ فرعونی غالب آ گئے، حکومت ان کے ہاتھ میں تھی، اور پورے بنی اسرائیل یہ ان کے غلام اور بیگار بن کر کے رہ گئے. اب جب یہ بات فرعون کے سامنے آئی کہ ایک لڑکا ایسا پیدا ہوگا بنی اسرائیلی میں جو ہماری حکومت ختم کر دے گا، تو اس کو اور تو کچھ نہیں سوجا، اس نے یہ آرڈر جاری کر دیا کہ جو بچہ بھی لڑکا پیدا ہو اور پتہ چلے فوراً اسے ذبح کر دیا جائے تاکہ جڑ ہی ختم ہو جائے. چنانچہ بچوں کا قتل عام شروع ہو گیا، جگہ جگہ سی آئی ڈی پولیس خفیہ مخبر تھے جو نظر رکھتے تھے کہ کہاں پیدائش ہونے والی ہے، اور جہاں پیدائش ہوتی خبر ملتی وہاں چھری لے لے کے پہنچ جاتے اور چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کا قتل کر دیتے. اب یہ جو قتل شروع ہوا تو جو فرعون کے سردار تھے، چودھری، کاشکار، زمیندار، ان کے ذہن میں اللہ نے یہ بات ڈالی کہ بھائی سارے ان کے بچے قتل ہو جائیں گے تو تمہاری بیگاری کون کرے گا کھیتوں میں، تم خود تو مٹھوس ہو، کرنا کچھ چاہتے نہیں، اور یہ سب مر جائیں گے تو تم کیا کرو گے؟ کچھ دنوں میں تمہیں خود کرنا پڑے گا، اور یہ مشقت ان کے بس کی ہے نہیں. تو جا کے پھر فرعون سے کہا کہ یہ قتل ہو رہا ہے، ہمارا خادم کون رہے گا، ملازم کون بنے گا؟ اس نے کہا اچھا ایسی بات ہے تو ایسا کرو، 1 سال تو جو پیدا ہونے قتل کر دو اور 1 سال والوں کو چھوڑ دو. یہ دماغ میں کجی کی بات تھی کہ نہیں کہ بھائی جب چھوٹے گا تو سبھی چھوٹیں گے، کیا پتہ کہ اسی 1 سال میں ہی وہ لڑکا پیدا ہو جائے جس کی وجہ سے تو نے کتنوں کو قتل کروایا. مگر تھی. اب اس نے یہ آرڈر جاری کر دیا، اب 1 سال میں قتل ہوتے 1 سال نہیں ہوتے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی کاریگری دیکھیے کہ جس سال قتل نہیں ہو رہے تھے اور چھوٹ تھی اور آزادی تھی، اس سال تو حضرت ہارون علیہ السلام پیدا ہو گئے، کوئی مسئلہ نہیں، اور جس سال پابندی تھی اور قتل والا سال تھا، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو اسی سال پیدا فرمایا کہ لے کر لے، تو کیا کرے کہ تو اپنی تدبیر کر رہا ہے، ہم اپنی تدبیر کر رہے ہیں،
ورنہ اللہ تعالیٰ اس سال بھی پیدا کر سکتے تھے جس میں چھوٹ ملی ہوئی تھی، مگر کوئی بڑی بات نہ ہوتی. بڑی بات تو اب ہوئی کہ جس سال تو نے قتل کا اعلان کر رکھا ہے اسی سال ہم موسیٰ کو پیدا کریں گے، اور پھر ایسے حالات بنائیں گے کہ تو ہی اس کی تربیت اور پالن پوس کرے گا اور تیرے ہی سینے پر وہ مونگ دلیں گے آ کے. یہ ہے ہماری تدبیر. چنانچہ اس سال پیدائش ہوئی، والدہ بہت ڈر رہی تھی کہ اب کیا ہوگا کیا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں بات ڈالی کہ کوئی فکر مت کرو، جیسے ہی بچہ پیدا ہو ایک تختہ، ایک صندوق لکڑی کا تیار کر کے رکھو اور اس میں بچے کو ڈال کے وہ دریا میں ڈال دینا، تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں. کم سے کم یہ تو ہوگا کہ تمہارے سامنے تمہارا بچہ ذبح نہیں ہوگا، ماں کو تو یہی بہت بڑی بات ہے. چنانچہ وہ صندوق میں رکھ کر جب پیدائش ہوئی موسیٰ علیہ السلام کی، تو وہ قریب میں دریا جو بہتی تھی وہاں ڈال دیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن تھی، وہ دور دور سے دیکھتی رہی، بہرحال بھائی ہے، اس کی محبت اور شفقت جتنی بھی ہو کم ہے، چھوٹا بھائی ہے پیارا. تو وہ دیکھتی رہی تو وہ دریا کا ایک حصہ نکل کر فرعون کے محل میں جاتا تھا، وہ صندوق بہتا ہوا وہاں چلا گیا. وہ صندوق بہتا ہوا آ رہا ہے، خادماؤں نے دیکھا تو اسے اٹھا کے لے گئی. رانی جو تھی حضرت آسیہ ان کے پاس لے جا کے کھولا، دیکھا ریچ نہایت خوبصورت ہونہار بچہ ہے، اور ان کے ہاں کوئی اولاد بھی نہیں تھی. پورے محل میں ہڑکم مچ گئی کہ بچہ آیا ہے بچہ آیا ہے، چھڑیاں لے لے کے لوگ آ گئے. حضرت آسیہ انہوں نے فرعون سے کہا کہ ارے چھوٹا معصوم بچہ ہے، ہمارے ہاں کوئی اولاد بھی نہیں ہے، ہم اسے اپنا بیٹا ہی بنا لیں. اب بیگم کی سفارش کیسے جھٹلائے اور منع کرے، اوروں کی تو منع بھی کر دے، تو اجازت دے دی. اب یہ ہوا کہ چھوٹا بچہ ہے، اس کو دودھ پلانا ہے. آج کل کے زمانے کی طرح کوئی پاؤڈر کا دودھ تو چلتا نہیں تھا، شیشیاں بھی نہیں چلتی تھی، تو کوئی عورت ہی پلائے گی. اب جو بھی پلانے آئے کسی کا دودھ ہی نہ پیئے، منہ نہ لگائے. تو یہ جو بہن تھیں یہ کسی طرح اندر پہنچ گئیں. انہوں نے کہا کہ ہم ایک عورت جانتے ہیں، وہ دودھ پلانے میں بہت ماہر ہے، ہو سکتا ہے وہ پلا دیں. ہاں ہاں بلا کے لاؤ، جلدی بلاؤ. اب وہ اپنی والدہ کو لے گئی، وہ تو تھے ہی ان کے بچے، پینے لگے کہ اچھا تم یہاں رہو، یہاں ہم کیسے رہیں گے، ہمارا گھر بار ہے، چھوٹا بچہ اور بھی ہے، کہ پھر کیا ہوگا کہ اپنے ہاں لے جائیں گے اسے. تو اللہ تعالیٰ نے اعزاز کے ساتھ پھر ماں کی گود میں پہنچا دیا موسیٰ علیہ السلام کو، پوری حفاظت کے ساتھ، سیکورٹی کے ساتھ. اور پھر یہ پلے بڑھے اور اللہ نے طاقت اور قوت دی، اور بڑا ان کا مرتبہ بھی لوگوں کی نظر میں ہو گیا کہ بھئی شاہی محل سے ان کا تعلق ہے. پھر ایک واقعہ پیش آیا کہ قبطی اور بنی اسرائیلی میں لڑائی ہو رہی تھی، حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں سے گزر رہے تھے، ان دونوں نے آپ کو بلایا، آپ نے دیکھا کہ قبطی کی غلطی ہے، آپ نے اسے ایک مکہ مار دیا. وہ مکہ ایسا غضب کا لگا کہ وہیں وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. اور پھر یہ بات کھل بھی گئی بعد میں، اس کا بھی تذکرہ قرآن پاک میں ہے. تو آپ وہاں سے نکل کر مدین تشریف لے گئے حضرت شعیب علیہ السلام کے ہاں، اور 10 سال وہاں آپ نے گزارے. پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبوت عطا فرمائی اور 2 معجزے عطا کیے، نشانیاں.
ایک تو یہ کہ آپ کی جو لاٹھی تھی وہ زمین پر ڈالنے سے اللہ کے حکم سے سانپ بن جاتی تھی اور پھر پکڑ لو تو لاٹھی کی لاٹھی، اور دوسرے یہ کہ اپنا ہاتھ گریبان سے نکالتے تھے تو چمکتا ہوا نکلتا تھا۔ یہ دو معجزے دیے اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جاؤ، اب تم جاؤ مصر اور فرعون کو سمجھاؤ اور دین کی دعوت دو۔ اس کا یہاں پر تذکرہ ہے۔ اس سے اگلا مضمون جو ہے وہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ قوم بڑی ظالم ہے، کفر اور نافرمانی پہ جمی بھی ہے، تم جا کر کے اس کو دعوت پیش کرو۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے درخواست کی کہ حضرت مجھے بڑا ڈر لگ رہا ہے، اور اس ڈر کی وجہ سے خطرہ ہے کہ اگر وہ انکار کر دیں اور مجھے جھٹلا دیں تو میرا دل اور تنگ ہو جائے گا اور زبان میں جو بولنے کی طاقت ہے اس میں کمی آ سکتی ہے یا لکنت ہو سکتی ہے، میں اپنا معافی ضمیر ہو سکتا ہے ادا نہ کر پاؤں اس ماحول میں، تو آپ میرے ساتھ میرے بھائی ہارون علیہ السلام کو بھی رسول بنا دیجئے۔ تو ایک سے دو بھلے ہیں، اپنے ہی قریبی بھائی ہوگا ساتھ میں تو ایک طرح سے طاقت رہے گی۔ اور ایک بات کا خطرہ اور ہے کہ مجھ سے وہ جو قتل ہو گیا تھا اب وہ مقدمہ پھر شروع ہو گیا تو اور مشکل ہوگی، کہیں بدلے میں مجھے ہی نہ مار ڈالے کہ بھائی اس نے مارا تھا لہذا اب اس کے بدلے میں ان کو سزا دی جائے، یہ بھی ڈر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کوئی بات نہیں، تم جاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، سب چیزیں ہمارے علم میں ہیں، تمہیں تو جا کر ہماری دعوت پیش کرنی ہے اور ان سے یہ مطالبہ کرنا ہے کہ یہ جو بنی اسرائیل کو تم نے بیگار بنا رکھا ہے ان کو تم چھوڑ دو اور ان کو ہمارے حوالے کر دو، ہم انہیں واپس اپنے ملک لے کر کے جائیں گے، ملک شام کی طرف۔ اور صاف صاف ان سے جا کر کے یہ کہو کہ ہم خود نہیں آئے ہیں، ہم رب العالمین کے بھیجے ہوئے ہیں، ہم نبی ہیں پیغمبر ہیں، اپنی طرف سے بات نہیں کر رہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام لے کر کے آئے۔ چنانچہ اسی کا یہاں پر ذکر ہے، فرماتے ہیں وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ قَوْمَ فِرْعَوْنَ، اور جب پکارا آپ کے رب نے موسیٰ علیہ السلام کو کہ جائیے گنہگار قوم کے پاس جو فرعون کی قوم ہے، الیتقون، کیا وہ اللہ سے ڈرتے نہیں ہیں؟ ان کو سمجھائیے بتلائیے۔ قال رب انی اخاف ان یکذبون، تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے میرے رب مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھ کو جھٹلا دیں۔ وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنطَلِقُ لِسَانِي فَأَرْسِلْ إِلَىٰ هَارُونَ، اور میرا سینہ تنگ ہو اور میری زبان نہیں چلتی تو آپ ہارون کو بھی پیغام دے دیجئے۔ وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونَ، اور ان کو مجھ پر ہے گناہ کا دعویٰ تو مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھے مار نہ ڈالیں۔
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کبھی نہیں، تم دونوں جاؤ ہماری نشانیاں لے کر، ہم تمہارے ساتھ ہیں سنتے ہیں. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين. سو جاؤ فرعون کے پاس اور اس سے کہو کہ ہم رب العالمین کے بھیجے ہوئے ہیں. أن أرسل معنا بني إسرائيل، کہ بھیج دو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو، یعنی جو تم نے غلام بنا رکھا ہے اس پوری قوم کو، اس سے تم اسے چھٹکارا دو اور ہم انہیں لے کر پھر واپس جائیں گے. تو فرعون کے پاس جب یہ پہنچے تو وہ غصے سے لال پیلا ہو گیا، آپے سے باہر ہو گیا ہو. اس لیے کہ اگر یہ بنی اسرائیل یہاں سے چلے جائیں تو یہ تو خالی ہو جائیں، ان کا تو سارا کاروبار ہی انہیں پہ چل رہا ہے، کھیتی باڑی انہیں پہ چل رہی ہے، ان کی ساری خدمت گزار یہی ہے، تو گویا زمین پیروں تلے کھسک جائے گی. تو فرعون کہنے لگا کہ اچھا تم آ گئے ہمیں دعوت دینے، اپنا بچپن تو یاد کرو، ہماری روٹیوں پہ تم پلے بڑے ہو اور اتنے سال تم یہاں رہے، جب تو کوئی رسول رسول کا چرچا نہیں تھا، آج آ گئے رسول بن کے، اور گویا بڑے بے وفا ہو تم، احسان ناشناس ہو. یہ سب سنائی اس نے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بڑا اچھا جواب دیا. جواب یہ دیا کہ تیرا کیا احسان ہے، تو نے تو میری پوری قوم کو غلام بنا رکھا ہے، اگر مجھ پہ خالی کچھ کھلا پلا دیا تو یہ کوئی اس کا جواب تھوڑی ہو گیا، تو نے تو لاکھوں کو غلام بنا رکھا ہے، تیرا جرم بڑا ہے، تو ظالم ہے. اور جہاں تک بات اس کی ہے کہ قتل ہو گیا تو وہ میں نے جان بوجھ کے تھوڑی کیا ہے، تو غلطی سے ہو گیا، ہو گیا تو کیا کروں، اس لیے یہ سب باتیں چھوڑ دو. تم سے بچ کر کے ہم گئے تھے، وہاں اللہ تعالی نے ہمیں دانائی عطا فرمائی اور رسالت سے نوازا، تو جب ہمیں بعد میں رسالت ملی ہے تو یہاں رہتے ہوئے ہم رسول کیسے بن جاتے ہیں؟ رسول بننے کی تو بات کی ہے، اس لیے ہم کوئی غلط نہیں کہہ رہے. تو اس کے بعد پھر فرعون کہنے لگا کہ یہ تم رب العالمین رب العالمین بار بار کہہ رہے ہو، یہ کون ہوتا ہے رب العالمین؟ یہ تو خود اپنے کو کہتا تھا فرعون، انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، یوں کہتا تھا خبیث. تو اب اس کے سامنے جب رب العالمین آیا تو چونکا، یہ کون ہے رب العالمین؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ آسمانوں کا رب ہے، زمین کا رب ہے، آسمانوں اور زمین کے درمیان جتنی چیزیں ہیں ان کا بھی رب ہے. تیری کیا حیثیت ہے، تیری ربوبیت کیا ہے؟ رب تو وہ ہے. تو جب یہ جواب ملا تو وہ اپنے درباریوں سے کہنے لگا، دیکھو یہ کیا کہہ رہا ہے، یعنی ایسی بھی کوئی بات ہو سکتی ہے، میرے علاوہ کوئی اور بھی ہو سکتا ہے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ارے اس ان کی طرف کیا رخ کر کے کہہ رہے ہو، یہ رب العالمین تو تمہارا رب ہے، تمہارے باپ دادوں کا بھی وہی رب ہے، سب کو اسی نے پیدا کیا ہے، پالا پوسا ہے، ربوبیت تو صرف اسی کی ہے. اب اس کا بھی کوئی جواب اس کے پاس نہیں تھا، کیونکہ
یہ کون کہہ سکتا ہے کہ سب کو میں نے پیدا کیا؟ کہنے لگا کہ یہ جو آدمی ہے ایسا لگتا ہے کہ اس کا دماغ چل گیا ہے، نعوذ باللہ۔ جب آدمی کے پاس دلیل سے کوئی جواب نہیں رہتا تو گالم گلوچ پہ اتر آتا ہے، یہی معاملہ یہاں بھی۔ اب کوئی دلیل سے جواب نہیں دکھے، تم پاگل ہو گئے، تم مجنون ہو، تمہارا دماغ اپنی حالت پر نہیں ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اور سن لو، ہمارا رب وہ ہے جو مشرق و مغرب کا مالک ہے، اب بتا دو کیسا رب ہے، اور مشرق و مغرب کے درمیان جتنی چیزیں ہیں ان کا بھی مالک ہے۔ تو اب تک زبانی گالم گلوچ کر رہا تھا، اب کہنے لگا کہ اچھا خبردار، میرے علاوہ کسی کو اگر معبود کہا تو میں تجھے قید خانے میں ڈال دوں گا، المسجونین۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ارے اگر میں کوئی واضح دلیل پیش کر دوں تب کیا ہو؟ یا اچھا لے آؤ، کیونکہ زچ ہو گیا تھا پوری طرح، جواب کچھ تھا نہیں، خالی بڑبڑا رہا تھا، تو کچھ تو بات آگے بڑھے کہ لے آؤ۔ تو بس جیسے ہی اپنا عصا زمین پر ڈالا، وہ اژدہا بن گیا، بالکل کھلی آنکھوں اژدہا نظر آنے لگا۔ بات تفسیری روایات میں ہے کہ بھرے دربار میں جب یہ اژدہا لوگوں کو نظر پڑا اور فرعون کے سامنے آیا تو اپنا تخت چھوڑ کے اندر بھاگ گیا، دعویٰ کرتا تھا رب ہونے کا، ہوا خراب ہو گئی سانپ دیکھتے ہی۔ اور جب اپنا ہاتھ مبارک نکالا تو وہ چمکتا ہوا نکلا۔ اب یہ بڑی عجیب چیز تھی، کیا جواب دیں؟ تو اس کو یہ سوجھا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ بہت بڑا جادو سیکھ کے آیا ہے، اور ہم اس کے جادو کو مان نہیں سکتے جب تک جادوگروں سے مقابلہ نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسی تدبیر فرمائی کہ ابھی تو معاملہ صرف اس دربار کی حد تک تھا، اب یہ حق و باطل کا معرکہ سب لوگوں کے درمیان ہوگا، اور سب کے سامنے حق غالب ہو جائے گا، اور یہ جن کو مقابلے کے لیے لایا ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی اس کے سامنے سرنگوں کر دیں گے، اور حق بالکل ظاہر ہو جائے گا۔ اس کی صورت خود اسی نے تجویز کر دی کہ مقابلہ ہوگا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا چلو ٹھیک ہے، کر لو مقابلہ، ہم تیار ہیں۔ اس نے تمام اضلاع سے، علاقوں سے بڑے بڑے جادوگروں کو بلایا، اور تہوار کے دن مقابلہ ہوا، اور وہ جادوگر اپنے ساتھ تمام رسی ڈنڈے لے کر کے آئے، اور انہوں نے مسمریزم کیا، نظر بندی کی، اور پورے میدان میں اس طریقے پر جنتر منتر پڑھ کر لوگوں کی نظر پر اثر ڈالا کہ وہ جامد لکڑیاں اور وہ رسیاں حرکت کرتے ہوئے سانپ نظر آنے لگے۔ لوگوں نے تالیاں بجا دی کہ واہ، فرعون بھی خوش ہو گیا کہ بس اس کا کون کاٹ کر سکتا ہے، پورا میدان سانپوں سے بھرا ہوا ہے، وہاں تو اکیلا سانپ تھا، یہاں سانپ ہی سانپ ہیں۔ تو اب موسیٰ علیہ السلام سے کہا گیا کہ آپ پیش کیجئے، آپ تو نبی ہیں، نبی خود کوئی چیز پیش نہیں کرتا، یہ یاد رکھیے گا، نبی تو انسان ہے، وہ اپنی طرف سے کچھ نہیں بنا سکتا نہ بگاڑ سکتا، نبی تو صرف اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک مظہر ہوتا ہے، کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے۔ وہ جو عصا سانپ بن رہی تھی وہ موسیٰ علیہ السلام کے بنانے سے نہیں بن رہی تھی، اللہ تعالیٰ کے بنانے سے بن رہی تھی، اور پھر سانپ سے جو لاٹھی بن رہی تھی وہ بھی اللہ تعالیٰ کے بنانے سے بن رہی تھی۔ اب آپ نے فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون، موسیٰ علیہ السلام نے جو اللہ کے حکم سے لاٹھی زمین پر ڈالی
تو وہ جو سارا میدان بھرا ہوا تھا اس لاٹھی نے سانپ بن کر کے سب کو نگل لیا, سب صاف, اب خالی ایک ہی ہے. اب تو دہشت تاری ہو گئی لوگوں پر دیکھ کے. فرعون کا تو اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا ہوگا یہ دیکھ کر کے. اور پھر بڑی عجیب بات یہ ہوئی کہ وہ سارے جادوگر جو مقابلے پہ آئے تھے سب کے سب اسی وقت ایمان لے آئے جو مقابلے پہ آئے تھے. فرعون اور ذلیل ہو گیا. اب موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام کو کچھ نہیں کہہ رہا. پورے قرآن میں صرف شروع میں دھمکایا ضرور ہے, بعد میں کچھ نہیں کہہ پایا, ایسا رعب اس پہ پڑا ہے. حالانکہ کل دو تھے, کوئی بنی اسرائیلی ساتھ نہیں گیا ان کے, کوئی لشکر نہیں, کوئی جماعت نہیں, کوئی فوج نہیں. مگر حق کا رعب ایسا ہوتا ہے کہ باطل کا دم نکلتا ہے, اور یہ رعب تھا صرف. ورنہ دو آدمی تھے, کہہ دیتا ساری فوج کو کہ انہیں پکڑ کے مار ڈالو, کہاں سے آ گئے. لیکن ہمت نہیں ہوئی, اب کچھ نہیں کر پایا, بال برابر بگاڑ بھی نہیں پایا, اور الٹی پڑ گئی ساری تدبیریں. تمام جادوگر اسلام لے آئے, اب اس نے جادوگروں کو دھمکانا شروع کیا کہ تم جو ہو آپس میں سانٹ گانٹ کر کے آئے ہو, اور یہ موسیٰ جو ہے تمہارا ہیڈ ہے, اور تمہاری ہمت کیسے ہوئی کہ تم نے میرے رہتے ہوئے ایمان قبول کر لیا, اب میں تمہیں سولی پہ لٹکا دوں گا, تمہارا ایسا کروں گا ویسا کروں گا فلاں کروں گا. مگر کمال ہے کہ سیکنڈوں میں اللہ تعالی نے جادوگروں کے دل میں ایسی ایمانی حلاوت پیدا فرما دی کہ وہ ڈٹ گئے, اور یہ کہہ دیا تو کیا کر سکتا ہے, مار ہی تو دے گا اور کیا کرے گا, ہم تو اب اپنی جگہ سے پھر نہیں سکتے, ہمارے دل میں تو یقین کامل آ چکا ہے. تو یہ حق و باطل کا معرکہ ہے, اور یہ ہر زمانے میں الگ الگ ناموں سے کیا ہے جاری رہا ہے. جو لوگ ڈٹے ہیں اور جو اپنی عظمت پر قائم رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے ساتھ ہوئی ہے. اور باطل کا انجام ہمیشہ سے یہی رہا ہے کہ وہ ذلیل ہوگا, زچ ہوگا, کچھ دن ہو سکتا ہے کہ وہ سر اٹھا لے اور ایسا لگے کہ اب یہ کبھی کمزور نہیں پڑ سکتا, لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات سے کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے. ہر فرعون را موسیٰ مثل مشہور ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے حالات پیدا فرماتے ہیں کہ بڑے سے بڑا دعوے کرنے والا ذلیل و رسوا ہو جاتا ہے, اور اللہ کے نیک بندے بالآخر غالب ہو کر کے رہتے ہیں. یہ خلاصہ ہے اگلی آیات کا جو آپ کے سامنے عرض کیا گیا. اللہ تعالی ہم سب کو ایمان پر ثبات قدمی عطا فرمائے, ہر قسم کی آزمائشوں سے ابتلا سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.